بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا ہمارا سبق ہے الطریقۃ العصریہ، 65 نمبر سبق ہے. عربی میں ترجمہ کرو، تو عربی میں ترجمہ کرو، ترجم بالعربیہ، ترجم بالعربیہ، عربی میں ترجمہ کرو. ارے بچو، ایوہ الاولاد، ايوه الاولاد، ايوه الاولاد، تم کہاں جا رہے ہو؟ اين تذهبون؟ اين تذهبون؟ أين تذهبون؟ أيها الأولاد، أين تذهبون؟ أري بچو، تم کہاں جا رہے ہو؟ تم کہاں جا رہے ہو؟ تم کہاں ہو؟ اگر یہاں پر یہ ہو کہ تم کہاں ہو، یہ نہ ہو اس میں، تم کہاں ہو؟ أين أنتم؟ أين أنتم؟ تم کہا ہو؟ ایوہ الاولاد، این انتم؟ تم کہا ہو؟ این تذهبون؟ تم کہا جا رہے ہو؟ تو یہاں پر ہم باغ میں ہیں، نحن ہم، فی البوستان، نحن في البستان، نحن في البستان، ہم باغ میں ہیں. وہو بچے کون ہے؟ وہو اشارہ ہے، اولئک اولئک الاولاد، وہو بچے کون ہے؟ من أولئك الأولاد، من أولئك الأولاد، من أولئك الأولاد، وهو بچے کون ہیں؟ من أولئك، أولئك طلاب، أولئك طلاب، وهو طالب، وہ طلبہ ہے. وہ کہاں بیٹھے ہیں؟ وہ کہاں بیٹھے ہیں؟ أين هم؟ أين هم جالسون؟ أين هم جالسون؟ أين هم جالسون؟ وہ کہاں بیٹھے ہیں؟ وہ درخت کے نیچے، درخت کے نیچے، تحت الشجرة، تحت الشجرة، وہ درخت کے نیچے بیٹھے ہیں. هم جالسون تحت الشجرة، هم جالسون تحت الشجرة. أب تم کہاں ہو؟ أين أنتم؟ أنتم الآن، أين أنتم الآن؟ أين أنتم الآن؟ أب الآن، كها أين، تم أنتم، أين أنتم الآن؟ أب تم كها هو، أب تم كها
ہو این انتم الان. اب ہم موٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں. اگر یہی ترجمہ ہم کریں گے تو اس کا ترجمہ ہم کریں گے الان نحن في السيارة. نحن في السيارة ایک یہ ترجمہ ہے. في السيارة نحن في السيارة ایک یہ ترجمہ ہے. اور ایک ترجمہ یہ بھی کر سکتے ہیں الان نحن جالسون في السيارة. نحن جالسون في السيارة. تو جب وہ گاڑی میں بیٹھے ہیں تو پھر دوبارہ ان سے پوچھنے, تم کہاں جا رہے ہو؟ اين تذهبون, اين تذهبون, اين تذهبون. تو اين تذهبون کا معنی ہے کہ تم کہاں جا رہے ہو. اس کو اس طرح بھی کہہ سکتے کہ اين انتم ذاهبون. ہم گھر جا رہے ہیں. نحن اين تذهبون, نحن نذهب. نذهب الى البيت, الى البيت. یہ اس کا جواب ہے. اور اس کا جواب ہے اين انتم ذاهبون, نحن ذاهبون الى البيت. یہ ہے آج کا ہمارا طریقہ رہے گا. پانچواں نمبر سبق ہے ترجم بالعربیہ. ارے بچوں تم کہاں ہو؟ ایوہ الاولاد این انتم, تم کہاں جا رہے ہو؟ ایوہ الاولاد این تذهبون, ہم باغ میں ہیں. نحن فی البستان, وہ بچے کون ہیں؟ من اولئک الاولاد, وہ طلبا ہے. اولئک طلاب, وہ کہاں بیٹھے ہیں؟ این ہم جالسون, وہ درخت کے نیچے بیٹھے ہیں. ہم جالسون تحت الشجرہ. اب تم کہاں ہو؟ این انتم الان, اب ہم موٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں. الان نحن فی السیارہ, الان نحن جالسون فی السیارہ. تم کہاں جا رہے ہو؟ این تذهبون, این انتم ذاہبون, ہم گھر جا رہے ہیں. نحن نذهب الى البيت, نحن ذاہبون الى البيت. تو یہ ہے آج کا ہمارا طریقہ اسرے کا 65 نمبر سبق ہے. اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.